نن یو موټیویشنل سپیکر ډیر کم عمر ترین ریډیو هوست چې په ډیر کم عمر کې زما په خیال هغه د شپږ وو کالو په عمر کې ریډیو ته لاړ اول ته چې کله پروګرام وکړو نو هغه د نړۍ په ګوټ ګوټ کې خلکو خوښ کړو اسنین باتیں بہت زیادہ ہے لیکن چند سوالات آپ سے کرنا چاہتا ہوں پروگراموں میں چلے جاتے ہیں اسلام آباد میں لاہور میں وہاں پر خیبر پختونخوا کے بچے ضرور ہوتے ہیں اسٹیج پر آنے سے ڈرتے ہیں تو آپ اسے کیا پیغام دیں گے میرا تو ایک ہی پیغام ہے اگر آپ کو جو کچھ سمجھنا ہے تو ایک کام کریں شیشے کے سامنے کھڑے ہو اور جو کچھ آپ نے بولنا ہے جو کچھ آپ کے من میں آ رہا ہے اچھی باتیں وہ ساری بولتے جائیں بولتے جائیں بولتے جائیں بولتے جائیں اور ایک بار اس طرح کریں کہ ایک خاموش کمرے میں بیٹھ کر آپ آنکھیں بند کر کے امیجن کریں میرے سامنے 1000 لوگ ہیں اور جو کچھ آپ نے بولنا ہے آپ وہ امیجن کریں اور وہ بولیں صحیح صحیح سے تو آپ کا جو ڈر اور خوف ہے وہ اسی اچھے کاموں میں چلا جاتا ہے تو اسی طرح اور اگر آپ کو آپ کی یہ کمزوری ہے کہ آپ جو ہیں ڈرتے ہیں اس سے اگر کمزوری ہے تو ایک کام کریں ایک خالی کمرے میں جائیں ایک بک پہ اپنی کمزوریوں کو لکھیں اور اسے اسٹرینتھ میں بدلیں حسنین دو سوالات اور کروں گا مجھے یہ بتائیں کہ لکھ پڑھ کر اور آگے بڑھ کر پھر ایجوکیشن پورا کرنے کے بعد کیا بننا چاہتے ہو میں تو ایک موٹیویشنل سپیکر بننا چاہتا ہوں کیونکہ میں وہ ہوں بھی پر میری فیوچر پلاننگ سب سے اچھی والی یہ ہے کہ میں ایک جرنلسٹ بنوں یہ میری فیوچر پلاننگ ہے اگر میں بنوں یا نہ بنوں میری فیوچر پلاننگ ہے ایک بننا ایک جرنلسٹ کیونکہ یہ میری خود کی بھی خواہش ہے کہ لوگ مجھے سنیں اور یہ میری ماں کی بھی خواہش ہے کیونکہ وہ خود جرنلسٹ تھی پر میری بہن کی وجہ سے انہوں نے چھوڑ دیا تو اسی ریڈیو میں پھر میں آیا جی اسنین گیم کون سا کھیل لیتے ہیں کس طرح کرکٹ فٹ بال والی بال اس طرح تو میں زیادہ تر کرکٹ کھیلتا ہوں پر کرکٹ میں اتنا اچھا نہیں ہوں پر فٹ بال میں بھی اتنا خاص اچھا نہیں پر مجھے سب سے زیادہ کرکٹ پسند ہے کیونکہ میں آؤٹ تو جلدی ہو جاتا ہوں پر مارتا بڑے چھکے ہوں ہاں بچوں پر مار دیں گے بڑوں پر نہیں اوپر نہیں چھوٹے چھوٹے بچوں پر مار دیں گے نہیں چھوٹے بچوں پر نہیں مجھ سے تھوڑے بڑے پر کیونکہ مجھ سے تھوڑے بڑے بچے ہوتے ہیں تو وہ تھوڑے زیادہ اچھے ہوتے ہیں تو اور طاقتور بھی تو انہیں کچھ ہرٹ نہ ہو اور ساتھ میں میں تو زیادہ تر گھر میں کھیلتا ہوں تو کبھی شیشہ تھا مار ٹوٹتا تو نہیں ہے پر آواز کا ٹیک میری ماما ڈر جاتی ہے بیٹا کیا کر دیا کہیں توڑ تو نہیں دیا شیشہ پھر سے مارتا ہوں تو وہ ٹچ ہو جاتا ہے بوتل کے ساتھ ہم بوتلوں میں پلانٹس رکھتے ہیں تو اس کے ساتھ ٹچ ہو جاتا ہے تو ماما بولتی ہیں کیا پلانٹس کو توڑ دیا تو اس طرح میں بہت اچھے شاٹس مارتا ہوں پر توڑا نہیں ہے لیکن توڑنے کی کوشش کرتے ہیں نہیں کوشش تو بالکل ہوتی ہے کہ میں نہ توڑوں کوشش ہوتی ہے کہ چھوٹے چھوٹے شاٹس ماروں پر میرے جو ہاتھ میں زور آتا ہے اس کو میں کنٹرول نہیں کر پاتا آخری سوال یہی ہے سب سے پہلے تو میں آپ کا بہت زیادہ شکر گزار ہوں آپ کی فیملی کا شکریہ ادا کرتا ہوں اسنین کہ آپ اتنی چھوٹے عمر میں انشاءاللہ تعالی ہماری اس انٹرویو دنیا دیکھے گی اور پھر آپ سے کچھ سیکھنے کا موقع بھی ملے گا اور جو ہمارے بچے ڈرتے ہیں وہ آپ کی طرح انشاءاللہ آگے بھی آئیں گے بہت شکریہ اسنین میں ان کو شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے مجھے انوائٹ بھی کیا میں اس کو میں ان کو بولتا ہوں کہ اس طرح ہی اچھے کام کریں اور آپ جو ہیں میں آپ کے ساتھ ہوں اور ہم سارے پاکستانی لوگ آپ کے ساتھ ہیں تھینک یو بہت شکریہ ڈیر زیات مننه دا محمد حسنین چې ډیر زیات خکلی او خستہ خبرې کولې ملګرو زمونږ په پښتونخوا کې بیا داسې بچی دي زمونږ په پاکستان کې بیا داسې ټیلنٹ دی تاسو یقینا زه د دوی مور او پلار ته سلوټ کوم چرته چې اوسئ خاد آباد او بریالي اوسئ خوشحاله اوسئ پاکستان زنده آباد ټول پښتانه پاینده آباد د الله په امان